ہمت مردہ مدد خدا. انسان کو جب کچھ کرنے کی چاہت ہو، اپنے ٹانگوں پہ کھڑا ہونے کا عزم ہو اور عزت کی زندگی بسر کرنے کی ہمت ہو تو راستے کھل ہی جاتے ہیں، اوپر والا آسانیاں پیدا کر ہی دیتا ہے. اس بات کا ثبوت سری نگر کی ایک خاتون نے دیا ہے، جس نے اپنی ایک چھوٹی سی دکان، ٹھیلے پہ سجائی ہوئی دکان، سری نگر کے شہر آفاق لال چوک میں سجائی ہوئی ہے. اپنے اہل و عیال اور بال بچوں کے لیے دو وقت کی روٹیاں میسر کرنے کے لیے یہ عورت کنگھی، ٹوپیاں، مسواک اور دیگر اشیاء تھیلے پہ سجا کے بیچ رہی ہے. رزق حلال کی تلاش میں اس عورت کی کوشش قابل سراہنا ہے، اور ہم لوگوں پہ بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ایسے لوگوں کی حوصلہ افزائی کی جائے. گھرک حالات اس نے ٹھیک کیا، مگر اس گھر کے حالات گڑز بھی اتر ٹوپہ بس اتر آئٹم کنان بہت لکٹ مکٹ اخ کاربار کر کور مے سٹاٹ خاص خاص تم یوت تم چیز نین دقت کنس اہن حظ وی سی قدرتی سی مے ووت ات سی تر ٹور وری کر تر وری مے بس لگا مختلف جائن مختلف جائن تو ایسے میں ہماری سبھی ان لوگوں سے استدعا ہے جو ان آئٹمز کے یوز کرنے کے شوقین ہیں، وہ یہاں سے ان آئٹمز کی خریداری کرے تاکہ اس عورت کے بھی حوصلہ افزائی ہو جائے.